बात समझती हूँ सूबाई सिंध की असेंबली से दूसरी बार बजट इजलास में खिताब करने को। नहीं, मेरा खिताब दूसरी दफ़ा है। मैडम स्पीकर, कोरोना वायरस की वबा के हालात में एक खुसूसी इजलास हमारी सिंध असेंबली में मुनक्किद किया गया है, जिसके अंदर अटेंडेंस 25% रखी गई है। मैं अपनी बात का आगाज सबसे पहले इस अफसोस से करूंगी कि जो किरदार और जो हरकतें यहाँ पर हुकूमती बेंचेस की तरफ से नजर आ रही हैं, उस पर शदीद अफसोस का इजहार करना चाहती हूँ। ये मौजूद ऐवान में ये सेशन रखा गया है कि हम बजट पे बहस करें, बजट का मुताला करें, अपने सूबे के हवाले से बजट की जरूरियात की बात करें, लेकिन यहाँ पर सिर्फ एक बात हो रही है कि किस तरह से किसको ऑपोजिशन के किस रुकन की तजलील की जाए, किस रुकन का मजाक उड़ाया जाए। वजीर आजम को कौन सबसे ऊंची आवाज में कोई गाली दे दे, वजीर आजम के खिलाफ सबसे बड़ी बात कौन सा हुकूमती रुकन कर दे। बहुत अफसोस की बात है मैडम स्पीकर कि हम उस हालात में आज ये इजलास कर रहे हैं कि मैं नहीं जानती, हो सकता है मेरे सहवान में आखिरी स्पीच हो सकता है हम में से किसी की भी आज आखिरी मौका हो इस ऐवान से खिताब करने का। मेरी सबसे एक दफा फिर गुजारिश है कि खुदारा इन हालात को समझते हुए ज़र्फ का मुजाहिरा करें। सियासत के लिए जिंदगी बहुत बाकी है। मैडम स्पीकर, माली साल 2020 और 21 का बजट ऐवान में पेश किया गया। बजट का कुल तखमीना 1241 अरब रुपए है। ये एक खसारे का डेफिसिट का बजट है। इसमें 18 अरब रुपए का खसारा रखा गया है। मैडम स्पीकर, बजट क्यों बनाया जाता है? बजट वो डॉक्यूमेंट होता है जो एक सूबे की प्लानिंग, सूबे की स्ट्रैटेजी को जाहिर करता है। मेरा सूबा सिंध 4 करोड़ 70 लाख से ज्यादा लोगों का घर है। इस घर में क्या आमदनी होगी इस घर के अफराद के लिए और उनको क्या वसाइल दिए जाएंगे, ये बात होनी चाहिए इस बजट डॉक्यूमेंट में। मैडम, जब बजट डॉक्यूमेंट्स की बुक मिली और हमने मुताला शुरू किया तो इन किताबों में पिछले साल की तरह सिर्फ एक कॉपी पेस्ट बजट नजर आया। वही स्कीम्स नजर आई जो 10-10 साल से चलती आ रही हैं लेकिन मुकम्मल नहीं होती। मैडम, इस बजट की किताबों में किसी भी वॉल्यूम में कहीं ये नजर नहीं आया कि हमारी सूबाई प्रायोरिटीज क्या हैं। हम वो सूबा हैं कि 64% 64 मिलियन लोग, 6 करोड़ 40 लाख बच्चे जिसके बाहर हैं। मैडम स्पीकर, हम वो सूबा है जिसके तालीम के तमाम इंडिकेटर्स ग्रेड हो रहे हैं। हमारे पास लिविंग स्टैंडर्ड्स डाउनग्रेड हो रही हैं। सूबा सिंध में 83% लोगों के पास पीने का साफ पानी नहीं है। मैडम स्पीकर, इस सूबे के हेल्थ इंडिकेटर्स मुसलसल नीचे जा रहे हैं। हमारे पास दुनिया का कोई भी इंडिकेटर हेल्थ में ऐसा नहीं है जो सेटिस्फैक्ट्री करार दे। इन तमाम चीजों को देखते हुए भी इस किताबों में कहीं पे भी हमारी सूबाई प्लानिंग नजर नहीं आती। हाँ, ये जरूर नजर आता है कि सिर्फ पीपल्स पार्टी के नाम के लिए, पीपल्स पार्टी के कायदीन के नाम के लिए स्कीम दी जाती हैं और अफसोस की बात यह कि वो स्कीम्स भी मुकम्मल नहीं की जाती। मैं बजट रिव्यू में बात करते हुए कुछ डिजिट्स की बात करूंगी। मैडम स्पीकर, 1241 अरब रुपए के बजट में 122 आमदनी के फिगर्स हैं। 1222 अरब रुपए सूबाई आमदनी है। मैडम स्पीकर, ये सूबाई आमदनी सूबे को दे कौन रहा है? कहां से आ रहे हैं ये पैसे जिससे सूबा के अखराजात चलाए जाएंगे? मैडम स्पीकर, बजट की अपनी किताब और वजीर आला मुराद अली शाह साहब की तकरीर कहती है कि सूबे की का 65% हिस्सा वफाक की जानिब से आ रहा है। वफाकी ट्रांसफर 65% हिस्से पे मुहित हैं और बाकी ग्रांट्स और प्रोविंशियल रेवेन्यूज हैं। मैडम, सूबाई हुकूमत की हद दर्जा कोशिश ये होती है कि अपने सूबे के रेवेन्यूज को बढ़ाया जाए ताकि वो अवाम की खिदमत के प्रोजेक्ट्स लगा सकें, अवाम की मदद कर सकें। लेकिन हमारे सूबे के बजट में सूबे के रेवेन्यूज की जो एक्सपेक्टेशन रखी गई है वो पिछले साल से कम रखी गई है। ये देख के तो नजर ये आता है कि या तो वजीर आला साहब को अपनी टीम पे एतबार नहीं या अपनी रेवेन्यू कलेक्शन के सिस्टम पे एतबार नहीं।
بجٹ کے اندر ریونیوز کے بعد ایکسپینڈیچر ہے کہ جو محصولات صوبہ کرے گا ان کو خرچ کہاں کرے گا, ہمارے صوبائی اخراجات کیا ہوں گے. میڈم بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمیں امید تو تھی کہ جس طرح کے وعدے پچھلی بار وزیر اعلیٰ صاحب نے اس ایوان سے کیے تھے کہ وہ ای گورننس لائیں گے, پروسیجرل ریفارمز لائیں گے, پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بہتر کریں گے, لیکن یہاں یہ نظر آتا ہے کہ صوبے کو سرکار کو چلانے کے لیے سرکار کا بجٹ 12% بڑھا دیا گیا ہے, اور وہ عوام جس کے لیے جو اس کا ٹیکس کا پیسہ کلیکٹ ہو کے پہنچایا جاتا ہے اس کے لیے جو پیسے رکھے جاتے ہیں ترقیاتی مد میں وہ 19% کم کر دیے ہیں. میڈم یہ کون سا پرو پیپلز بجٹ ہے جو کئی بار وزیر اعلیٰ صاحب نے اپنی تقریر میں کہا تھا؟ ہاں, یہ بجٹ پرو پیپلز پارٹی ضرور نظر آتا ہے. بجٹ کی کتاب کو جب میں نے بغور مطالعہ کیا اور ایکسپینڈیچرز کی سائٹ کو دیکھا اور کس طرح پیسہ کہاں لگایا جا رہا ہے تو مجھے اردو کی ایک مثل یاد آئی جہاں کہتے ہیں کہ اندھا بانٹے ریوڑیاں اپنوں میں, کیونکہ سارا بجٹ لگایا جا رہا ہے افسر شاہی پر, لوگوں کے بنگلے اور دفاتر کی سجاوٹ پر, ایکس ایم پی ایس کو گاڑیاں پہنچانے پر, پیٹرول دینے پر. لیکن ڈیولپمنٹ بجٹ میں کیا ہے؟ صرف کٹوتی. عوام کے لیے کیا دیا جا رہا ہے؟ صرف کٹوتی. میڈم صاحب بجٹ پڑھتے وقت ضرور یہ سوال اٹھتا ہے کہ پچھلے سال جو ہم نے بجٹ دیا تھا اس سے صوبے میں ہوا کیا, اس بجٹ کا نتیجہ کیا نکلا. یہ بجٹ ڈاکیومنٹس میں کہیں نہیں بتایا گیا کہ صوبے میں کتنے نئے اسپتالوں کا قیام ہوا ہے, کتنے نئے کلاس رومز بنا گئے بچوں کے لیے, کون سی فیسلٹیز مہیا کی جا رہی ہیں, کیا مائنورٹیز کے لیے کوئی اقدامات کیے گئے ہیں. کورونا وائرس کی وبا سے فائٹ کرنے کے لیے جیسے کہ وزیر اعلیٰ صاحب نے اپنی اسپیچ میں کہا, وہ بات جس کو بڑا کرٹیسائز کرتے رہے کہ we have to combat with COVID. We have to combat with COVID. تو کووڈ سے کامبیٹ کرنے کے لیے کیا رکھا گیا بجٹ میں؟ کووڈ ریسپانس کے نام پہ 5 بلین ایلوکیٹ کیے گئے ہیں, اور یہی کتاب کہتی ہے یہ وہ 5 بلین ہے جو جب وفاق نے 5 بلین ایلوکیٹ کیے تو صوبے کو میچنگ ایلوکیشنز میں رکھنا لازمی تھے. میڈم اگر یہ اسکیم وفاق سے نہیں رکھوائی ہوتی تو کیا ہے بجٹ میں کووڈ کے لیے؟ 0. میڈم پچھلے سال کے ایگزیکیوشن رپورٹ میں نظر رکھی کہ ہو سکتا ہے بڑی, ہم نے یہاں پہ اچھے بجٹ فگر سنے تھے, خوبصورت پرنٹڈ کتاب کارٹنز ہمیں دیے گئے تھے, اس کا نتیجہ کیا نکلا 9 مہینے کے بعد, کیونکہ ہمیں 9 منتھ تک کی ایگزیکیوشن رپورٹ دی گئی. نتیجہ میڈم یہ رکھا کہ اینوئل ڈیولپمنٹ فنڈ میں 208 ارب روپے رکھے گئے تھے جس کا صرف 33% خرچ کیا گیا. پورے اینوئل ڈیولپمنٹ پروگرام سال 2019-20 میں سے صرف 33% خرچ کیا گیا. یہ فگر صاف بتاتا ہے کہ صوبے کی, ایگزیکٹو کی, کابینہ کی, ڈپارٹمنٹس کی پرفارمنس کیا ہے. بجٹ رکھنے کے باوجود, پیسے کلیکٹ کرنے کے باوجود خرچ کرنے میں مکمل ناکامی. یہ ایگزیکیوشن رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ صوبے کے 46 ڈپارٹمنٹس میں سے 28 ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں جو اپنے ایلوکیٹڈ بجٹ کا 25% بھی خرچ نہیں کر سکے. 28 اپنے ایلوکیٹڈ بجٹ کا 25% خرچ کرنے میں بھی ناکام ہو گئے. اور ایسے 25 ڈپارٹمنٹ ہیں جن کو جب بجٹ ریلیز کر کے دے دیا, ان کے اکاؤنٹ تک پہنچا دیا, تو بھی وہ 50% تک اس بجٹ کو ایگزیکیوٹ نہیں کر سکے. میڈم یہ صرف ایک بجٹ کی نہیں ہے, یہ پچھلے 12 سال کے ہر بجٹ کی ہے. آخر کیوں کوئی گورننس ریفارمز نہیں لائے جاتے؟ آخر کیوں اس کی پالیسی نہیں بنائی جاتی کہ جو بجٹ ریلیز کیا جائے اس کو استعمال کیا جائے؟ میڈم ایجوکیشن کی بات کروں گی, اسکول ایجوکیشن کی. وائنڈ اپ کر لیجئے صدرا. بچے ہمارے صوبے کا مستقبل ہیں. جی بالکل, میں وائنڈ اپ کی طرف ہوں. بچے ہمارے صوبے کا مستقبل ہیں. میڈم صرف
21% ایلوکیٹڈ بجٹ استعمال کیا گیا تعلیم کے شعبے میں. میڈم آپ مجھے بتائیں صوبے کے بچے کہاں جائیں گے اگر آپ ان کو بجٹ ایلوکیٹ کے بعد خرچ نہیں کر رہے؟ سعید غنی صاحب سے میری ریکویسٹ ہوگی کہ صرف اسکیم نمبر 10678 کا مطالعہ 2008 میں مخدوش حالت سکولز کے لیے اسکیم رکھی گئی تھی ڈینجرس بلڈنگز کو صحیح کرنے کے لیے. میڈم آج 2020 میں بھی اس پہ پیسہ لگ رہا ہے, وہ مکمل نہیں ہوئی. تو جو بلڈنگ 2008 سروے میں مخدوش قرار دی گئی تھی آج 2020 میں اس کا کیا حال ہوگا؟ یہ ہے سچائی اس بجٹ کے اندر رکھے ہوئے فگرز کی. میڈم ایگریکلچر ہمارے صوبے کی بیک بون صرف 13% خرچ کر سکے, ہیلتھ میں 21%. آپ کے پاس اب صرف 1 منٹ ہے, میں اور 1 منٹ دے سکتی ہوں. انفارمیشن ٹیکنالوجی کے لیے صرف 11%. میڈم یہاں پہ بار بار بات ہوئی NFC کی. میرا صرف ایک سوال اور ایک ڈیمانڈ ہے اس بجٹ 2020 اور 21 سے, خدا را صوبہ سندھ کو PFC دیجئے. سینکڑوں صوبے کے مسائل کا حل PFC پروونشل فائنینشل کمیشن ایوارڈ میں ہے. یہ کیسا ڈیوالوشن آف پاور ہے جو آپ نے اختیار وفاق سے لیا لیکن اپنے نیچے ڈسٹرکٹس کو نہیں دیا. یہ ڈیموکریٹک نارمز کی ڈیوالوشن آف پاور کی سخت خلاف ورزی ہے. آئین ٹھیک ہے جو صوبہ سندھ مسلسل کیے جا رہا ہے. اس اسمبلی نے بھی ریزولوشن پاس کی تھی, یونانیمسلی پاس کی تھی PFC کے لیے, لیکن اس بجٹ میں کیا ہوا؟ ڈسٹرکٹ ADP جو پچھلے سال 20 ارب تھا اسے کم کر کے 15 ارب کر دیا گیا. میڈم بہت شکریہ. میڈم صرف آخری پوائنٹ ہے. میڈم بہت خوشی ہوئی ایک بات جان کر جو میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی سیشن سے. میڈم وہ یہ کہ میرے حکومتی بینچز پہ بیٹھے ہوئے بہن بھائیوں نے بآواز بلند یہ اقرار کیا کہ ان کو وفاق سے تعلیم کے لیے پیسہ چاہیے, ان کو وفاق سے صحت کے لیے انتظامیہ کے لیے پیسہ چاہیے, ان کو ایگریکلچر کے لیے پیسہ چاہیے. اس کا مطلب ہے وہ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ وفاق 18ویں ترمیم کا کرے. ان کی یہ ڈیمانڈ ہے, ہو سکتا ہے